अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट वक्कास असगर। दोस्तों, अभी जिस कैंडिडेट का इंटरव्यू की ऑडियो मैं अभी प्ले करके आपको सुनाऊंगा, उसका 1:48 PM में लॉन्ग कोर्स लास्ट बैच था और इनिशियल इंटरव्यू सबसे लंबा इस कैंडिडेट का हुआ था, 13 से 14 मिनट। और इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह इनिशियल टेस्ट जो है इंटरव्यू पास किया। इनको जो ऐसे आया था उस इनिशियल इंटरव्यू से पहले जो लिखना था वो था द इम्पोर्टेंस ऑफ गिफ्ट इन रिलेशनशिप। तो इन्होंने 15 से 20 लाइनें लिखी थी उर्दू और इंग्लिश में। तो अभी मैं ऑडियो आपको प्ले करता हूं, तो आप उसको गौर से सुने। थैंक्स। मैं सेंटर पहुंचा था तकरीबन 6:45 पे। सेंटर पहुंचने के बाद मैंने एंट्री की 6:52 पे। एंट्री करके ना मैं सीधा चला गया ऊपर मेडिकल हॉल में। तो वो गलती से ऊपर मेडिकल हॉल में चला गया था। फिर मैं वापस नीचे आया तो इंटरव्यू वाली जगह पे जहाँ पे बैठते हैं ना बच्चे, वहाँ पे बैठ गया। कोई भी नहीं बैठा था, मैं बैठ गया जाके। मैं था, खान था और एक और लड़का था हमारे साथ। तो हम बैठे। फिर उसके बाद वो आया सूबेदार, वो कहता कि ना थोड़ी देर ना वेटिंग एरिया में वेट कर लें कैंटीन के पास, अभी सफाई हो जाए। तो सफाई हम वहाँ पे जाके वेट करने लगे। 10 मिनट तक उन्होंने ना बुला लिया। तकरीबन ना हमें 7:10 हाँ 7 बजे हम अंदर पहुँच गए। 7:05 पे वो आ गया था, वसीम आ गया था, कैप्टन वसीम साइक। उसने ऐसे लिखा आके। तो मेरे ना 5-10 मिनट ज़ाया हो गए, मेरा ना सीरियल नंबर नहीं मिला था। तो मैंने ऐसे थोड़ा छोटा ही लिखा था मैंने। कोई ऐसे कि इतना इंपॉर्टेंस नहीं मुझे लगता कोई है, लेकिन लिखना ज़रूर है, अच्छा लिखना है, लेकिन मेरे ख्याल में इंपॉर्टेंस नहीं है, क्योंकि मेरा ऐसे बहुत छोटा लिखा था मैंने। नीचे से कुछ 5-5 6-6 लाइनें छुट्टी हुई थी, उर्दू इंग्लिश दोनों की। तो फिर मैंने वो जमा कराया। फिर उसके बाद मैंने हम बैठ गए। तो ना इंटरव्यू ये जो बोल रहे हैं ना कि 10-11 बजे शुरू है, कोई 10-11 बजे शुरू नहीं है। हमारा इंटरव्यू ऐसे ख़त्म हुआ है, 8 बजे इंटरव्यू स्टार्ट हो गया था। हमारा जो टाइम था 8 बजे इंटरव्यू, तो 10 बजे तक इंटरव्यू चला है, 8 से 10। तो 11-12 बच्चों का इंटरव्यू हुआ। फ़ौरन ही उन्होंने ना फिर कर्नल को ना लेफ्टिनेंट कर्नल को फ़ोन आ गया कहीं से, तो उसको ना जाना पड़ गया। तो उन्होंने 12 बच्चे थे उनका रिज़ल्ट अनाउंस कर चले गए। फिर वो 10 बजे के बाद जो कर्नल साहब गए हैं ना, वो कर्नल साहब आई हैं कोई 2:30 पे। हम कोई तकरीबन 5 घंटे हमने उनका इंतज़ार ही किया वहाँ पे बैठ के। खैर वहाँ पे वो 2:30 करीब है। फिर उसके बाद उन्होंने इंटरव्यू भी स्टार्ट किया तकरीबन 3:20 के करीब पे। इंटरव्यू स्टार्ट किया 3:20 पे। इंटरव्यू स्टार्ट किया, मेरा सेकंड लास्ट नंबर था। तो इंटरव्यू स्टार्ट हुआ, मैं सारे बच्चे परेशान जा रहे थे। फिर जब मेरी बारी आई ना, मैंने डोर नॉक किया। फिर मैंने डोर नॉक करके कहा मे आई कम इन सर। तो लेफ्टिनेंट कर्नल ने कहा कम इन। तो मैं ना गया। फिर मैं जान पूछ के ना चेयर की लेफ़्ट साइड पे जाके खड़ा हुआ, क्योंकि ना पीएमए का रूल होता है कि लेफ़्ट साइड पे खड़ा होना है, राइट बैठना है, राइट साइड से निकलना। फिर मैंने डोर नॉक करके चेयर की लेफ़्ट साइड पे जाके खड़ा हुआ, क्योंकि ना पीएमए का रूल होता है कि लेफ़्ट साइड पे खड़ा होना है, राइट बैठना है, राइट साइड से निकलना। तो मैंने खड़ा हुआ, मैंने सलाम किया लेफ्टिनेंट कर्नल को। लेफ्टिनेंट कर्नल ने मुझे वालेकुम सलाम किया। मैंने ना थोड़ा एक ग्लांस डाली वसीम की तरफ। वसीम ने ना मुझे देखा। मैंने कहा बस इसने देख लिया ना, मैं लेफ्ट साइड से बैठा। मैंने कहा ठीक हो गया। फिर उसके बाद मैं बैठा। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि मैंने थैंक यू सर कहा। फिर उसके बाद उन्होंने कहा सो यू आर सैयद मोहम्मद अनवर। मैंने कहा यस सर। तो कहते हैं वी वेलकम यू फॉर द इंटरव्यू। मैंने कहा थैंक यू सर। नहीं नहीं, वी वेलकम यू फॉर द इंटरव्यू से पहले उसने कहा सेट योर माइक एंड चेयर। तो मैंने अपनी माइक और चेयर सेट किया। फिर उसके बाद उन्होंने कहा वी वेलकम यू फॉर द इंटरव्यू। मैंने कहा थैंक यू सर। तो फिर उसके बाद उन्होंने स्टार्ट किया इंटरव्यू। आप कहाँ पैदा हुए थे? तो मैंने जवाब दिया सर जहाँ मैं पैदा, लाहौर। फिर उसके बाद उन्होंने पूछा कि लाहौर में आपका बॉटअप कहाँ पे हुआ है? मैंने कहा सर लाहौर में। तो कहते लाहौर में कहाँ पे? फिर मैंने बताया सर अर्ली बॉटअप यहाँ पे, और राइट नाउ आई एम करंटली लिविंग इन दैट एट दैट प्लेस। तो फिर उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि ही आस्क्ड के व्हाट ही आस्क्ड ही आस्क्ड दैट के what does your नहीं where was your from early education? मैंने एजुकेशन बताया सर आई हैव डन माई मेट्रिक अर्ली एजुकेशन फ्रॉम डिविजनल पब्लिक स्कूल मॉडल टाउन लाहौर, एंड आई एम currently a student of FSC pre engineering in Punjab College of Science campus 8. So he asked what does your father do? मैंने कहा sir he is a government employee BPS 15 assistant. Then he asked me you are Ahla Tashim? मैंने कहा yes. तो फिर he asked me what did your parents contribute? नहीं, फिर he asked what is the major difference between Shia and Sunni? मैंने कहा सर शिया गिव प्रायोरिटी टू हज़रत अली ओवर द अदर कैलिस्ट। कहता ओके। तो फिर उसके बाद कहता व्हाट इज़ योर ओपिनियन? उसने मुझे पूछा कि गलत किसको कहाँ कल से। मैंने कहा वी आर नॉट द वन हु कैन डिसाइड, वी शुड डू आवर थिंग्स एंड वी शुड फॉलो द प्रीचिंग्स ऑफ इस्लाम एंड हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो फिर उसके बाद उन्होंने मुझसे पूछा कि आप ब्लेड्स लगाते हैं?
میں نے کہا یس سر آئی ڈو زنجیر زنی. تو اس نے کہا وائی ڈز یور فادر ڈو. میں نے کہا نو سر. کہتا ہے شیعہ. میں نے کہا یس سر. تو ہی آسکڈ کہ وائی ڈزنٹ ہی ڈو. میں نے کہا سر آئی ڈونٹ نو. نہیں, اس نے پوچھا وائی ڈز یو ڈو اینڈ وائی ڈزنٹ ہی ڈو. میں نے کہا بیکاز مائی مدر باٹ می اپ اینڈ دا مدر از دا ون ہو ٹاٹ دا چائلڈ. تو ہی سیڈ اوکے. پھر اس کے بعد اس نے پوچھا ہاؤ ول یو جسٹیفائی ریلیشن شپ اینڈ فیملشپ. میں نے ان کو جسٹیفائی کیا ریلیشن شپ از ناٹ گڈ, حرام ہے, حلال, اٹس ایٹ دیٹ ایج اٹس ناٹ گڈ, یو شوڈ فوکس آن گڈ. پھر اس کے بعد اس نے کہا فیمل فرینڈس بھی پوچھا تھا نا, تو میں نے سب تو فیمل فرینڈز آر دا کیجول وے اینڈ یو شوڈ ہیو فیمل فرینڈ بیکاز اٹس دا نیسیسٹی آف ٹائم, نیڈ آف ٹائم. اس کے بعد میں نے فوراً اپنے اوپر بات جان پوچھ کے لیا. میں نے کہا آئی آلسو ہیو فیمل فرینڈس. تو کہتے واٹ ٹائپ آف فیمل فرینڈس ڈو یو ہیو. تو میں نے بتایا سر کیجول فرینڈس. ہی آسکڈ واٹ ٹائپ آف کیجول فرینڈس. تو میں نے کہا سر جسٹ اسکول فرینڈس اینڈ وی ہیڈ ٹو میٹ آن اوکیزنس, ڈائیورجن اسپورٹس ایونٹس. سو ہی سیڈ اوکے. سو ہی آسکڈ می کہ what does the how do you talk to them, مطلب do you chat with them or call. پہلے مجھے سمجھ نہیں آئی تو میں نے دوبارہ اس نے رپیٹ کیا سوال. میں نے کہا یس سر آئی ڈو چیٹ ود them. کہتے what type of chat. میں نے کہا سر جسٹ کیجول چیٹ. سو کہتے ہیں اوکے. سو ڈز یور سسٹر ڈو دیٹ کیجول چیٹ. میں نے کہا سر آئی ڈونٹ انٹرفیئر ان دیئر لائف بٹ دے ہیو کیجول فرینڈس, سو بٹ آئی ڈونٹ انٹرفیئر دیٹ مچ ان دیئر لائف. تو پھر اس کے بعد کہتے ہیں اوکے. تو پھر اس کے بعد مجھ سے کہتا ہے ڈونٹ یو اسٹاپ them. I said sir I don't have the audacity to stop them because I have also female friend. It's my father who can stop them. So کہتا اوکے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا مجھ سے پوچھا کہ وہ ایک ذاکر والا سین ہوتا اس کا پوچھا. میں نے اس کو ڈیفائن کیا ان کو پورا کہ آئی ڈونٹ گو ود دیٹ ذاکر, آئی گو ود علامہ شہنشاہ حسین نقوی, کہ ہمیں اہل سنت کے مقدسات کا احترام کرنا ہے لیکن بنو امیہ کے مقدسات کا احترام نہیں کریں گے. اس نے کہا ہاؤ ول یو ڈیفائن مقدسات آف بنو امیہ. میں نے سیدھا نام بولا یزید. تو اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا ایسا نہیں ہوتا. بٹ میں نے کہا سر ریسنٹلی یو سو ان لاسٹ محرم دیر ور دا نعرے آف یزید زندہ باد. سو ہی سیڈ اوکے. تو پھر اس کے بعد میں نے کنٹینیو کیا. اس نے کہا شوڈ وی موو ٹو جی کے اینڈ جنرل. میں نے کہا جنرل نالج کانفرنس. میں نے کہا یس سر. اس نے کہا پاکستان پہ امریکہ زور ڈال رہا ہے کہ چائنا سے دوستی توڑ دو. تو امریکہ کی طرف سے امپلیمنٹیشنس کیا ہوئی. میں نے بتا دیا کہ ہمیں نا چائنا سے دوستی نہیں چھوڑنی چاہیے کیونکہ کافی کرنٹ پروجیکٹ پاکستان میں سے. اس نے کہا ڈیفینیٹلی وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ڈو دیٹ بٹ وٹ ود دا implementations will be faced by Pakistan. میں نے بتایا سر in the past as we faced Pressler Act, so in the moreover we can face that, moreover we can face America can stop our funding through IMF. So he said okay. moreover میں نے کہا سر دیٹس اٹ. پھر اس کے بعد اس نے میرے سے کوئی 7 لینڈ لاک کنٹریز پوچھا. میں نے کہا سر لینڈ لاک کنٹریز آر دوز وچ ڈو ناٹ ہیو اینی سی اور اوشن. تو کہتے اوکے. میں نے فوراً ہی ساتھ میں ایگزامپل بھی دے دی کہ ایگزامپل دی تھی قزاقستان, ترکمانستان, افغانستان. تو کہتے اوکے. تو پھر اس کے میں سے کوئی جنرل نالج کے کوئی 7-8 سوال پوچھے. جنرل نالج کا مجھے ایک سوال نہیں تھا. میں نے صاحب کو کہہ دیا سوری سر ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد سوری سر کر دیا. پھر اس کے بعد انہوں نے اینڈ میں میرے سے پوچھا جو مجھے بڑا دکھ ہوا, مجھے سوال نہیں آیا. انہوں نے کہا انڈس ریور اوریجنیٹ کہاں سے. میں نے بڑا بلنڈر مارا اس سوال. میں نے ان کو کہہ دیا سر انڈس ریور اوریجنیٹ فرام عربین سی. کہتا دیر از نو سچ سی وچ اوریجنیٹ فرام the river which originates from sea and goes into river, there is not such thing. تو میں نے کہا sir then it's from Sindh. تو کہتا no it goes to Sindh. میں نے کہا سوری سر آئی ڈونٹ نو. پھر اس کے بعد مجھے تھوڑا ڈیموٹیویٹ کرنے کے لیے کہا یو ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ. میں نے کہا سوری سر آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ. تو کہتے ہیں اوکے. پھر اس کے بعد فوراً وقاص نے میرے سے وسیم نے سوال کیا کہ واٹ از یور اوپینین آن متا. میں نے کہا سر آر یو آسکنگ اباؤٹ نکاح متا. ہی سیڈ یس. تو میں نے کہا سر نکاح متا ان مائی سیکٹ اٹس الاؤڈ نکاح متا بیکاز. پھر اس کے بعد میں نے ان کو سارا ڈیٹیل سے بتایا اس کو نکاح متا کا. پھر نکاح متا کا ختم ہوا. اس نے کہا اوکے فائن. پھر اس نے میرے سے تھوڑی سی کراس کوشچننگ کی کہ لیکن آپ نے کیوں نہیں کیا. تو میں نے کہا سر آئی ایم ناٹ ایٹ دیٹ ایج. کہتے تو نکاح متا ہے 18 سال کی عمر کے. میں نے کہا سر وین سم ون گوز ٹو ابراڈ اینڈ ہی از ناٹ اوے ود ہز فیملی دین ہی کین ڈو نکاح متا. کہتے اوکے. میں نے کہا تھینک یو سر. تو کہتے یو میں لیفٹیننٹ کرنل مجھے کہتے یو میں گو. میں نے کہا تھینک یو سر. میں گیا ہوں, دروازہ بند کیا. میں کمرے سے اتنا خوش باہر نکلا نا. میں پورے جتنے بچے تھے نا آج کے ٹیسٹ میں واحد تھا جو خوش باہر نکلا تھا سینٹر سے, کہ مجھے پتا تھا کہ میں کمرے سے کہ میں پاس ہو گیا. پر پھر بھی تھا کہ یار کیونکہ میرے بعد صرف ایک بچہ رہ گیا تھا تو مجھے پھر بھی تھا کہ یار ابھی رزلٹ اناؤنس ہوتا ہے. میں بہت خوش نکلا تھا کمرے سے. پھر اس کے بعد آیا انہوں نے 8 بچوں کو الگ کیا, ان کے رول نمبر لے. تو انہوں نے کہا سوری یو کوڈنٹ میک اٹ. پھر جو ہم بچے تھے انہوں نے کہا آپ پاس ہو گئے, اب آپ جا کے نا اپنا ایس بی فارم لے لیں. تو پہلے ہمیں پتہ نہیں چلا, ہم آپس میں گلے مل لیتے. تو لیفٹیننٹ کرنے کہتا اٹس ناٹ اے بگ اچیومنٹ یو ہیو ڈن دس گائز, you should focus on ISSB. ISSB exam. There are many of you who would know if I'm in the ISSB and I was interviewing you, I wouldn't select you guys. تو میں نے اس کو کہا sir we should cherish the small moments of life.
پھر اس نے اس کا جواب نہیں دیا, اس نے ادھر منہ کر لیا تھا, اس نے شاید سنا نہیں, اوائڈ کر دیا. تو پھر اس کے بعد ہم وسیم کہتا انٹرویو فارم کیوں نہیں لیا, میں نے کہا سر آپ نے بتایا, تو ہم نے نہیں بولا کہ بتایا نہیں. اس نے, میں نے کہا سر کہاں سے ملے گا, تو میں نے کہا سر وہ کہتا کہ وہ رجسٹریشن, میں ادھر گیا, ہم نے جا کے 30 روپے دیے ادھر سے جا کے, وہ انٹرویو ایس ایس بی فارم لیا اور بس گھر آ گئے.